दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो सुनी जिसमें एक कादियानी बड़े जज्बाती अंदाज में ये रोना रो रहा था कि पाकिस्तान के अंदर मुसलमान हमें नमाजें नहीं पढ़ने देते, हमें अपनी मस्जिदों के अंदर नहीं जाने देते, अगर हम कहीं अपनी इबादत कर रहे होते तो हमें वहाँ भी करने नहीं देते। उसके ज़मन में उसने कुछ कुरान मजीद की आयत भी रखी। सूरह अलक में अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है, फरमाया अरायत अल्लज़ी यन्हा अब्दन, मुझे ये बता तूने देखा है उस बंदे को, अब्दन मेरे उस बंदे को जो उस रोकता है मेरे बंदे को। कौन से बंदे को? सल्ला, जो नमाज पढ़ता है। क्या तूने देखा नहीं उस शख्स को जो मेरे बंदे को नमाज से रोक रहा है? अरायता इनकाना अलल हुदा, मुझे बता तो सही कि अगर वो जिसको तुम नमाज से रोक रहे हो ये कहकर कि ये हिदायत याफ्ता नहीं है, ये काफिर है, अल्लाह फरमा रहा है मुझे ये बताओ कि अगर वो काफिर ना हुआ, इनकाना अलल हुदा, अगर वो हिदायत याफ्ता है और अमरा बित्तकवा, और वो तकवे का हुक्म दे रहा है, अरायता इन कज़्ज़बा व तवल्ला, और ये जो उसको काफिर कह के रोक रहा है, अगर ये खुद झूठ बोल रहा है, लोगों को धोखा दे रहा है ये कह के कि ये काफिर हैं, इनको रोकना जायज है, तो अल्लाह फरमा रहा है कि अगर ये खुद झूठ बोल रहा है, अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा, इसको पता नहीं है कि अल्लाह भी देख रहा है। लोगों को तो झूठ बोल दोगे, लोगों को धोखा दे सकते हो, क्या अल्लाह को भी धोखा दे लोगे? इतनी ख्याल नहीं है कि अल्लाह देख रहा है? कल्ला, अल्लाह फरमाता है ऐसा नहीं हो सकता जिस तरह तुम चाहते हो। ला इल्लम यंतहे, अगर ये बाज ना आए, ये भी गौर से सुन लें, अल्लाह फरमा रहा है ला इल्लम यंतहे लनस्फअम बिन्नासिया, हम इनको पेशानी के बाल से पकड़ेंगे। पेशानी के बाल इज्जत की अलामत होती हैं, बड़ा बना संवार के इंसान रखता है। क्या मतलब? अल्लाह फरमाता है कि तुम मेरे बंदों को नमाज से रोक रहे हो, ये कह के कि ये काफिर हैं, लोगों को धोखा दे रहे हो, अल्लाह को भी धोखा दे लोगे। फरमाया नहीं, अगर बाज ना आया मैं इसको पेशानी के बालों से पकड़ूंगा। नासियातिन काज़िबातिन खातियातिन, ये खताकार पेशानी है, झूठी पेशानी है। फल यद और नादिया, ये अपनी मजलसों को बुलाए, सनत उस जबानिया, हम भी अपनी पुलिस को बुलाएंगे। फरमाया कल्ला, ए मोमिन, ए ईमान वाले, ये नहीं हो सकता जिस तरह ये चाहता है। ला तोते हो, इसका कहना ना मानना, इसकी पैरवी ना करना। वसजुद, तू सजदा कर, वक्त करीब, और मेरे करीब हो जा। कि जो इनको रोकने वाला है, अल्लाह फरमा रहा है मैं उनको जलील और रुसवा करूंगा। और फिर उसने थंबनेल पे ये भी लिखा कि कोई मौलवी इस बात का जवाब नहीं दे सकता। तो चलें, मौलवी या उलमा तो देखते हैं वो क्या जवाब देते हैं। लाओ फिर, हम किस लिए बैठे हैं? 80 कादली बैठे हैं। हमारे तो प्रोग्राम का नाम यही है कि हम ही देंगे जवाब और हवाला इंशाल्लाह ताला। तो दोस्तों, आज 24वां रमज़ानुल मुबारक है और 2025 का रमज़ानुल मुबारक है। दोस्तों, मैं रोज़े की हालत में हूँ। ये शख्स जो बातें कर रहा है, हो सकता है कोई उस तरह जवाब ना दे सके जिस तरह मैं इनको जवाब दूंगा। उसकी रीज़न है ना, क्योंकि मैंने कादियानियत के अंदर तकरीबन 35 से 40 साल गुजारे हैं और इनका मरकज़ चनाब नगर वहाँ गुजारे हैं। दोस्तों, आपने मेरी पिछली वीडियोस में सुना होगा, किसी न किसी वीडियो में मैंने ये वाक़या बयान किया है कि जब मैं मेरी मुगलपुरा के अंदर एक सिस्टर रहती हैं, एक ही मेरी सिस्टर हैं, तो मैं अक्सर उनके पास जाता था, वो मुझे बुला लेती थी, गुफ्तगू होती थी। तो एक दिन हम उनके घर बैठे हुए थे, तो यही बात मेरे बहनोई ने शुरू कर दी। उन्होंने कुरान मजीद की आयत मुबारका पढ़ी और आयत मुबारका पढ़ने के बाद उन्होंने उसका तर्जमा ये था कि उससे बड़ा जालिम कौन है जो लोगों को अल्लाह की मस्जिद से आने से रोकता है। तो उन्होंने कहा कि ये मौलवी जो है ये हमें मस्जिदों में भी आने से रोकते हैं और हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं करते, बड़े जालिम हैं, ये वो कुरान मजीद की आयत मुबारका के तहत। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा भाईजान, आप ये समझते सिर्फ हम आपको रोकते हैं? चले, हमारी तो रीज़न मजबूत है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने नबूवत का दावा किया, और खाली नबूवत का नहीं दावा किया बल्कि उसने नौज़बिल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह होने का भी दावा किया। मगर आप बताइए, आपके पास क्या वजह है? जब आपसे कोई पूछता है मुसलमान, तो आप कहते नहीं हम आपको मुसलमान समझते हैं। अगर हमें आप मुसलमान समझते हैं, ठीक है, तो फिर मुझे ये बताइए कि हमें आप अपनी इबादतगाह के अंदर क्यों नहीं जाने देते, अपने मिर्ज़वाड़े के अंदर क्यों नहीं जाने देते? तो बहरहाल बात यहाँ से चली, बात बढ़ी, तो मैंने कहा ऐसा करें, आप उठे, टाइम ना ज़ाया करें, दस्ती काम, रज़ाई भतीजा तो उधार ले काम ही नहीं करता इस तरह से। तो जनाब मैंने कहा आप उठे, ऐसा करें जुत्ती पाए, सीधी पाना, बस उठी सीधी ना पाना। तो मैं कहा चलो चलिए। कहते कित्थे जाना है? मैं क्या हुणे नमाज का टाइम होने वाला है, तुहाडा जिहड़ा गढ़ी शौक दे विच मिर्ज़वाड़ा है, यहाँ चलते हैं। वहाँ चल के बस आप मुझे उस अपनी, जिसको आप मस्जिद कहते हैं, समझते हैं, हम उसको मिर्ज़वाड़ा कहते हैं, वहाँ चलें, वहाँ हमने नमाज़ पढ़नी है। तो कह लगे तू पढ़ लेगा? मैं कहा बिल्कुल, तो चलो तो सही एक बारी, सारी ज़िंदगी पढ़िया ने, हुण भी चलो। सिस्टर मेरी भी हाँ इसको लेके जाए, इसको पता चले ये बड़ी बातें करता है, आके मौलवियों की बड़ी साइड लेता है, ये वो, आगे पीछे जितनी उनसे बातें हो सकी। ये वही मेरी सिस्टर है। जब इनके यहाँ बात हुई तो मैंने इनको सारी बातें समझाई
تو پھر میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا باجی مجھے ایک بات بتائیں, میری کسی بات کو نہیں مان رہی, ہر بات کو یہ کہہ رہی روحانی باتیں ہیں, روحانی باتیں ہیں, روحانی باتیں ہیں, تو مجھے یہ بتائیں آپ کو مرزا قادیانی سے زیادہ پیار ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ پیار ہے؟ تو میری سسٹر نے کہا مجھے تو مرزا قادیانی سے زیادہ پیار ہے. اس کے جواب میں نے کہا کہ باجی ڈر جا, اللہ کا خوف کر. تو مجھے کہنے لگی کہ اگر اللہ تعالیٰ بھی میرے کان میں یہ بات کہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی جھوٹا ہے تو میں اللہ کی یہ بات بھی نہیں مانتی. یعنی اتنے کٹر قادیانی ہے میری سسٹر, آج بھی قادیانی ہے, حالانکہ اس کے 2 بیٹے مسلمان ہو چکے ہیں اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ. لو جی, اب میں نے کہا بھائی جان اٹھے, باجی کہہ لیں ہاں اٹھے جائے اس کے ساتھ. دوستو جب میں آپ کو بات بتاؤں نا تو میں سنی سنائی بات نہیں ہوتی, میں فیس ٹو فیس باتیں جو ہوئی ہوتی ہیں وہ آپ کو سنا رہا ہوتا ہوں, کہ سنی سنائی بات میں کہیں وہ کمی بیشی ہو جائے, کوئی ایسا معاملہ ہو جائے, یہ آپس میں بیٹھ کے باتیں ہوئی ہیں. لو جی, انہوں نے جتیاں سیدھیاں پائیاں میرے بہنوئی نے, ہم اٹھے وہاں سے, تو ہم یہ گڑی شو لاہور میں جنہیں کا مرزواڑا ہے وہاں آگے. اب وہاں گاڑی کھڑی کی تو میرے بہنوئی کہنے لگے آؤ میرے پیچھے پیچھے, ہم چلے گئے. اب ہم جو ہی وہاں پہ انہوں نے وہ لگائے ہوئے ہیں جیسے وہ سیفٹی کے لیے, وہاں نکلے تو اندر سے سکوٹی بھاگا بھاگا باہر آ گیا. کیوں بھلا سمجھتے گئے ہو گے یار, تھی سارے بڑے سمجھدار ہو. وہ تہاں پہ جب جا کر مینوں ویکھ لیا سی, اوئے اے کتھوں آ گیا. وہ جس طرح رضی نعمانی دیکھ کے پریشان ہو گیا تھا نا, وہ شمس الدین کو لے آئے ہو. میں پھر سے شروع کرتا ہوں, اور پھر وہ بھی جب آ جائیں گے تو پوری گفتگو ریکارڈ ہو جائے گی, پھر اس سے دوسرے لوگ بھی بینیفٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آج آپ کے غیر احمدی دوست آ رہے ہیں آپ نے کہا ہے نا؟ جی جی ٹھیک ہے, تو کتنی دیر آپ کو لگ رہا آ جائیں گے؟ آپ نے لنک تو بھیج دی. جی میں نے ان کو ابھی بولا تو ہے, جس مجھے نا آپ 5 منٹس دیں, میں ان سے بات ٹھیک کرتا ہے, ہوں. وہ آ گئے ہیں. یہ تو آپ تو شمس الدین کو لے آئے ہیں. جی تو اس میں آپ کو انکلوڈ کر لیں, ان کو 29 سن لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جزاک اللہ, آپ نے ٹائم تو ضائع کیا, اللہ آپ کو ہدایت دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تو بھاگنے والی بات ہوئی, اوہ میٹنگ چھوڑی. اس طرح یہ بھی پریشان ہو گیا, سکوٹی باہر آ گیا. تو میرے بہنوئی نے اسے کہا کہ ہم نے نماز پڑھنی ہے تو اندر جانا ہے. تو اس نے بڑے غور سے ایک دفعہ میرے بہنوئی کو دیکھا تو کہنے لگا جی آپ کو تو ہم جانتے ہیں, پہچانتے ہیں, آپ کے بچوں کو بھی جانتے ہیں, اس بندے کو بھی ہم بڑی اچھی طرح جانتے ہیں, مگر یہ اندر نہیں جا سکتا. انہوں نے کہا یار نماز پڑھنی ہے, نماز کے لیے جانا ہے. اس نے کہا جی کچھ بھی کرنا ہے, یہ نہیں جا سکتا. اب اس نے ہمیں روک دیا. اچھا اب ہوا کیا, میرے بہنوئی کہنے لگا اچھا چلو مجھے تو اندر جانے دو. وہ اندر گئے, اندر جا کے انہوں نے جتنے میرا خیال ہو سکتا ہے ترلے منتے مارے. انہوں نے بڑے بڑوں سے بات کی ٹیلی فون پہ کہ جی اس طرح ہو سکتا ہے, یہ سارا یقیناً یہ ماجرا انہوں نے بتایا ہوگا. تو انہوں نے جناب ان کی ایک نہیں سنی, حالانکہ ان کی اس علاقے میں اچھی خدمات ہیں, لوگ قادیانی ان کو جانتے ہیں. لو جی, آدھا گھنٹہ لگا کے یہ واپس آئے تو مجھے کہنے لگے یار وہ اندر جانے کی اجازت نہیں ملی. میں کہا لو سامبو پھر. میں نے کہا آپ تو وہ قرآن مجید کی آیت مبارکہ مجھے سنا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اس سے بڑا ظالم کون ہے جو لوگوں کو اللہ کی مسجدوں میں آنے سے روکے. تو میں نے کہا ہمارے لیے تو یہ مرزواڑا ہے, تو آپ کے لیے کیا ہے, مسجد نہیں؟ کہنے لگے مسجد ہے. تو میں نے کہا کون روک رہا ہے, کون ظالم ہے اس وقت مجھے بتائیں. میں نے کہا آپ, یہ وہیں کھڑے ہو کے میں نے بات کی. تو اب بہنوئی میرا چپ, کہنے لگا اچھا چلو گھر چل کے بات کرتے ہیں. میں نے کہا یہاں کیا پریشانی ہے؟ انہیں کہا ہم نے اندر نماز پڑھنی ہے. مجھے کہنے لگا تم ہمارے اس عبادتگاہ میں نماز پڑھ لو گے؟ میں نے کہا مجھے اندر تو لے کے چلے, میں پڑھ لوں گا, مجھے اندر لے کے چلے. اب بیچارے بڑے پریشان ہوئے تو اپنے بیٹوں کہنے لگے یار گاڑی کا سلام مارو. میں نے کہا بھائی جان اقرار کر کے جائیں کہ یہ بڑے ظالم لوگ ہیں. کہنے لگے ہاں یار میں سمجھ گیا, یہ بڑے ظالم ہیں, بلکہ خیر انہوں نے تو کہہ دیا یہ ذلیل ہے جو ہمیں اندر نہیں جانے دے رہے. تو بہرحال ہم گاڑی میں بیٹھے واپس گھر آ گئے. اب وہ غصے میں تھے, اب رستے میں بھی وہ بات کوئی نہیں کر رہے تھے, میں بھی چپ رہا. مجھے سمجھ لگی کہ مرزا قادیانی کے ماننے والے ساری زندگی اس طرح شرمندے اور ذلیل ہوتے رہیں گے, کیونکہ اس نے ایسے ایسے کام ڈالے ہوئے ہیں کہ ذلت ان کے مقدر میں قیامت تک لکھ دی گئی ہوئی ہے. باہر کیا ہم گھر آ گئے تو گھر آ کے جناب باجی نے بھی سمجھ لگی کہ میرے بندے تو ایڈا منہ جڑا بنے ہیں, کس وجہ تو بنے ہیں. بہرحال پھر بھی بیٹھے تو پوچھنے لگے, تو بہنوئی میرے غصے میں آ گئے. انہوں نے کہا جانے نہیں دیا اندر. میں نے امیر جماعت سے بات کی, لاہور کے جو امیر تھے, کس طرح ہم نے جانا ہے. پھر انہوں نے اس وقت اقرار کیا کہ میں نے ان کو قصہ بھی سنایا کہ گھر میں بیٹھے شمس سے یہ بات ہوئی ہے. تو میں اسے کہہ رہا تھا, اس نے کہہ رہا تھا ہمیں بھی وہ جانے نہیں دیں گے. تو میں نے کہا چلو آؤ چیک کر لیتے ہیں. ہم وہاں گئے ہیں تو وہی بات ہو گئی. کتنی شرمندگی مجھے اٹھانی پڑی. اب باجی تھی نا, اس نے تو قادیانیت کی پٹی کا اس کی آنکھوں پہ چڑھی ہوئی ہے. او نہیں وہ سکیورٹی کے خدشات ہوتے ہیں, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا باجی میں نے تو اس بندے سے کہا تھا کہ بھائی میرا جسم کا ایک ایک انگ چیک کر لو کہ میں نے کوئی چیز تو نہیں چھپائی ہوئی.
میں نے کہا آپ کے گھر سے آ رہا ہوں، میں اپنے بہنوئی کے ساتھ آ رہا ہوں، 2 بھانجے میرے ساتھ ہیں، وہ مسلمان ہیں، اللہ معاف کرے، میں نے وہاں جا کے کیا کرنا ہے؟ اور آپ کے گھر میں بیٹھا ہوں، کیا میں کوئی بندوق، کوئی خودکش بم بدل جیکٹیں پہن کے آیا ہوں؟ بہرحال وہ نا میرے بہنوئی کو سمجھ آ گئی، تو اس نے پھر اس وقت یہ الفاظ بولے، کہتا میں تو پہلے ہی محمد علی لوری نو منن والا، تو بس بہرحال چھڈو اس گل نو۔ اور اب یہ دیکھیں یہ ویڈیو بنا کے اور یہ کس قسم کی باتیں کر رہا ہے۔ تو دوستو انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ تو جو دوست اس قسم کی قادیانی کی کوئی ویڈیو سنیں وہ ضرور میرے واٹس ایپ نمبر پہ بھیج دے۔ میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0300946167۔ میرے یوٹیوب چینل پہ بھی میرا نمبر پڑا ہوا ہے، اس میں بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم ہی دیں گے جواب اور حوالہ۔ تو تب تک کی اجازت دیجیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔